دل میں نفرت ہے لبوں پہ بدبا ہوتی نہیں، دل میں نفرت ہے لبوں پہ سب خفا ہو جائنے کے ماں خفا ہوتی نہیں۔ میں دیکھا ہے سفر میں، میں دیکھا ہے سفر میں روٹی ماں کے ہاتھ کی باسی ہو جاتی ہے لے کے بے مزہ ہوتی نہیں۔ کیا بات ہے حضرات، آئیے پھر سے ایک اور شاعر اسلام کو دعوت دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ، جن سے میری مراد ہے برادرم عبد الرحمن، جس کو ان کو میں اس شعر کے ساتھ آواز دیتا ہوں کہ نزاکت ہے تیری عادت میں اے ساقی ادھر آ جا، نزاکت ہے تیری عادت میں اے ساقی ادھر آ جا، پلا دے جام تو ایسا کہ سب مدہوش ہو جائے۔ موصوف ڈائس کل جہاں کا جمال لکھ دینا، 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 جب حرم کی اذان یاد آئے، جب حرم کی اذان یاد آئے، جب حرم کی، جب حرم کی اذان یاد آئے، جب حرم کی اذان یاد آئے، آنسوؤں سے بلال لکھ دینا، آنسوؤں سے بلال لکھ دینا۔ بہت بہت ماشاءاللہ۔ جو اٹھائے رسول پر انگلی، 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 ہر قتل اس کا ہے لال لکھ دینا، اس کا ہے لال لکھ دینا۔ اور یہ بات پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ ارشاد نبیوں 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 کے نبی سردار، نبیوں کے نبی سردار، مدینے والے کا ہے نورانی دربار، مدینے والے کا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مدینے والے کا، مدینے والے کا، مدینے والے کا، مدینے والے کا، کیا کہہ دیا۔ میں ناز کروں ہر لمحہ قسمت پر اپنی جھوموں، میں ناز کروں ہر لمحہ قسمت پر اپنی جھوموں، سو بار ادب سے جھک کر میں پائے رسالت چوموں، جب دیکھ لیا، جب دیکھ لیا، جب دیکھ لیا رخسار مدینے والے کا، مدینے والے کا، مدینے والے کا، مدینے والے کا، مدینے والے کا۔ اور یہ بند پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ ارشاد واللیل ان کی زلفے و شمس ان کا چہرہ، واللیل ان کی زلفے و شمس ان کا چہرہ، انہیں رب نے بنایا ایسا نہیں کوئی ان کے جیسا، نہیں کوئی، نہیں کوئی، نہیں کوئی مثال ان کا، محمد